घर के रिश्तों में सुकून पार्ट 6। मेरी आंखों के इशारे वो समझ रही थी। उसने कहा, कामरान भाई क्या हुआ, आप कुछ परेशान लग रहे हैं। मैंने कहा, दुआ मुझे तुमसे एक जरूरी बात करनी है जो मैंने आज तक नहीं की। उसने कहा, जी बोलें। लेकिन अब मैं दिल में डर रहा था कि कहीं मैं दुआ को दिल की बात बोलूं और वो अपनी अम्मी और अब्बू को ना बता दे। मैंने दिल पे हाथ रख के दुआ को कहा, दुआ मैं तुमसे प्यार करता हूं और मैं तुमसे शादी भी करना चाहता हूं। उसने कहा, कामरान भाई आप ये कैसी बातें कर रहे हैं, आप मेरे भाई के दोस्त हैं, आप भला कैसे सोच सकते हैं। मैंने कहा, दुआ मैंने जब से तुम्हें देखा है यकीन करो मुझे रात रात भर नींद नहीं आती। तुम्हारा चेहरा मेरी आंखों के सामने घूमता रहता है। अब मैं दुआ को फंसाने के लिए ये चाल चल रहा था और दुआ पे मेरी इन बातों का असर भी हो रहा था। अच्छा, अगर आप मुझसे प्यार करते हैं तो फिर आप मेरी अम्मी और अब्बू से बात करें, मेरा हाथ मांगें। अगर आप मुझसे शादी करने के लिए तैयार हैं तो फिर मैं आपके बारे में सोच सकती हूँ, वरना ये गलत है। मैंने कहा, हाँ दुआ क्यों नहीं, मैं तुम्हारी अम्मी और अब्बू से भी बात करूंगा, बल्कि मैं अपने अम्मी अब्बू को तुम्हारे घर भेजूंगा और हम शादी करेंगे। तुम 2 मिनट रुको और डरो मत। फिर मैंने उससे हाथ से पकड़कर अपनी तरफ खींच लिया और अपनी बाहों में भर लिया। उसने कहा, कामरान ये क्या कर रहे हो, ये ठीक नहीं है शादी के बाद। मैंने कहा, शादी वैसे भी तुमसे ही करनी है, तो जो काम कल करना है वो आज क्यों नहीं। उसने कहा, ये ठीक नहीं है और आज ही तो तुमने मुझे बताया है, अभी से तुम इस काम में शुरू हो गए हो। मैं अभी सोचूंगी इस बारे में। मैंने कहा, सोचना क्या है। फिर मैंने उससे जबरदस्ती पकड़ के उसके होठों का जाम पीना शुरू किया और फिर उसके गुब्बारों पे हाथ लगाया। उसके गुब्बारे इतने बड़े थे कि ये तो मैंने जब हाथ लगाया तो मुझे पता चला, वरना वो ऐसे तो बहुत छोटे लगते थे। मैंने कहा, दुआ मुझे तुम्हारे ये गुब्बारे बहुत अच्छे लगते हैं, इनको दिखाओ ना एक दफा, मैं इन पे हाथ लगाना चाहता हूँ। उसने कहा, नहीं कामरान आज के लिए इतना बहुत है। फिर दुआ ने एकदम मुझसे अपना हाथ छुड़वाया और फिर कहा, कामरान क्या तुम चाय पियोगे। मैंने कहा, हाँ दुआ बना के लाओ। फिर वो किचन में चली गई चाय बनाने के लिए। मैं भी पानी पीने के बहाने उसके पीछे पीछे चला गया। चाय की पत्ती उसने चूल्हे पर चढ़ाई हुई थी। फिर उसने फ्रिज से दूध का गिलास उठाया और फिर वो चाय में डाल रही थी तो मेरे दिमाग में एक आइडिया आया। मैंने गिरने की एक्टिंग की और वो सारा दूध दुआ पे गिरा दिया। जैसे ही दूध गिरा तो उसके कपड़े सारे गंदे हो गए, उसके गुब्बारे मजीद वाजे हो रहे थे जो मेरा दिमाग और भी खराब कर रहे थे। फिर मैंने उनको साफ करने के बहाने हाथ लगाना शुरू कर दिया। दुआ ने कहा, छोड़ दो कामरान, मैं वॉशरूम जा रही हूँ और धो के आती हूँ। फिर वो वॉशरूम की तरफ चली गई, उसके पीछे पीछे मैं भी चला गया। अब उसने कमीज हटाया हुआ था, जो मंजर मेरी आंखों के सामने था बहुत ही कमाल का था। फिर मैं बाथरूम के अंदर घुस गया और फिर मैंने पकड़ के उसके होठों का जाम पिया और मुझे थोड़ी देर तक यही कुछ करता रहा। उसने कहा, बस कामरान इससे आगे नहीं, अब मैं नाराज हो जाऊंगी। मैंने कहा, अच्छा दुआ कोई बात नहीं, मैं तुमसे सॉरी कहता हूँ, बस वो मैं जज्बात के कंट्रोल नहीं कर पाता। तो इसीलिए फिर मैं बाहर आ गया और ड्राइंग रूम में आके सोफे पर बैठ गया। मैंने कहा, दुआ जब तक तुम चाय बना के लाओ मैं आके बैठता हूँ कि दरवाजे पे बेल बजी। दरवाजा जाके खोला तो दुआ की अम्मी और मेरा दोस्त सामने खड़े थे। वो अंदर आए तो मुझे देखा और मेरा दोस्त ने कहा, कामरान यार शुक्रिया तुम्हारा, तुमने यहाँ मेरा वेट किया। मैंने कहा, यार कोई बात नहीं, वो मेरी भी बहनों जैसी है, वो अकेली थी घर पे तो मेरा फर्ज बनता था। चलो तुम लोग आ गए हो, अब मैं घर जा रहा हूँ। फिर मैं घर आया तो तकरीबन रात के 11 बज गए थे। बन्नी और अम्मी किचन में खाना बना रहे थे। अब्बू, चाचू और आसिफ भाई टीवी लॉन्ज में टीवी देख रहे थे और किंजा अपने कमरे में थी, पता नहीं क्या कर रही थी। फिर इसी तरह रात के तकरीबन 10 बज गए। अम्मी ने खाना लगाया और फिर किंजा भी आ गए। हम सब ने मिलके खाना खाया। खाना खाने के बाद मैंने कहा, अम्मी
آپ چائے بنائیں۔ جب تک امی نے کہا میں سارا دن گھر کے کام کر کر کے تھک گئی ہوں۔ تو بنی کو بولو بنی ہے، ساری باتیں سن رہی تھی، کہنے لگی ہاں میں ہی بنا کے لاتی ہوں، آپ پریشان نہ ہو۔ پھر بنی کچن میں چائے بنانے چلی گئی۔ ابو اور چاچو ابھی تک بیٹھ کے گپ شپ ہی کر رہے تھے۔ اب میں بور ہو رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ پھر ہمارے دروازے کی بیل بجی۔ امی نے کہا کامران جاؤ بیٹا دیکھو رات کے اس وقت کون آیا ہے۔ میں نے کہا نہیں، آپ کی کنزا کو پیچھے جیسے ہی دروازہ کھولنے گئی ایک زوردار چیخ میرے کانوں میں سنائی دی۔ جب تک میں اٹھا تو میں نے دیکھا کہ 4-5 لوگ ایک دم ہمارے گھر کے اندر گھس آئے اور اپنے چہرے بھی نقاب سے چھپائے ہوئے تھے۔ آتے ہی انہوں نے ابو پہ تشدد کرنا شروع کر دیا اور چاچو کو بھی اور ساتھ مجھے بھی دھکے دے رہے تھے، تو کہہ رہے تھے کہ سارے گھر والے ایک کمرے میں چلو۔ وہ سب لوگ ہمیں اپنے کمرے میں لے گئے۔ پھر ان میں سے ایک میرے ابو کے پاس آیا اور کہتا بتا کہاں ہے وہ رقم جو تو اسلام آباد سے لے آیا ہے۔ اب میں بڑا پریشان ہوا کہ کس رقم کی بات کر رہی ہیں اور ابو اسلام آباد سے کب اور رقم کیوں لائیں گے۔ ابو نے کہا میرے پاس کوئی رقم نہیں، آپ لوگوں کو ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ انہوں نے پھر ابو پہ تشدد کرنا شروع کر دیا اور پھر بار بار پوچھ رہے تھے کہ تم بتاؤ کہ وہ رقم کہاں ہے۔ پورے گھر کا سامان ادھر سے ادھر پھینک رہے تھے، ایک ایک کونے کی تلاشی بھی لے رہے تھے۔ اب ہم سب گھر والے ایک ہی کمرے میں تھے اور سب ڈرے ہوئے تھے۔ تقریباً 5 لوگ تھے اور سب کے ہاتھ میں ایک ایک گن تھی۔ ایک کے ہاتھ میں تو بڑی گن تھی۔ بہت ڈھونڈنے کے بعد جب انہیں کچھ نہیں ملا تو انہوں نے تھک ہار کر کنزا کو ہاتھ سے پکڑا اور ابو کو کہا کہ تم نے اگر رقم نہ دی تو تمہاری بیٹی کی عزت لوٹ لیں گے، وہ بھی تمہاری آنکھوں کے سامنے۔ پھر انہوں نے دھکا دے کر کنزا کو نیچے فرش پر گرا دیا اور ایک بندہ اس پہ جھٹ پڑا۔ وہ جیسے ہی جھپٹا تو ابو نے کہا رکو میں دیتا ہوں۔ پھر ابو اپنے کمرے میں گئے، اس میں سے ایک بندہ بھی ابو کے ساتھ گیا اور ابو ایک بیگ لائے۔ اس میں نے دیکھا تو بہت سارے پیسے تھے۔ وہ بیگ آ کے ابو نے ان کے حوالے کر دیا۔ اب وہ بول رہے تھے کہ اور پیسے کہاں ہیں، یہ کم ہے۔ میرا ابو بول رہا تھا یہی پیسے میں لایا ہوں۔ جس نے بھی آپ لوگوں کو بتایا ہے اس نے یہ بھی بتایا ہوگا کہ یہ کتنے پیسے لایا ہوں۔ گن لو یہ پورے 50 لاکھ روپے ہیں۔ اب چھوڑ دو میرے گھر والوں کو اور چلے جاؤ۔ اس میں سے ایک شخص کہنے لگا کہ 50 لاکھ ہی لایا ہے۔ اگر یہ 50 لاکھ پورے ہیں، ان لوگوں نے وہ نوٹ ہمارے سامنے گننا شروع کر دیا۔ تقریباً 20 منٹ تک گنتے رہے اور پھر کہا کہ ہاں یہ پیسے تو پورے ہیں، لیکن اس میں ایک شخص اٹھا، اس نے کہا کہ تم نے ہمارا ٹائم بہت ضائع کیا ہے اور تم نے ہمیں بہت گھمایا ہے، اس کی قیمت تو تمہیں چکانی پڑے گی۔ اور پھر میری چھوٹی بہن کنزا کو پکڑ لیا اور امی کے کمرے میں جانے لگے تو سب گھر والوں نے کہا نہیں اس کو چھوڑ دو۔ میری امی ان کے پیر پڑ گئی کہ میری بھی اب بیٹی اتنی چھوٹی ہے، اس کو چھوڑ دو، اس کے ساتھ کچھ نہ کرو، تمہیں خدا کا واسطہ ہے۔ پھر اس شخص نے کہا کہ آنٹی آپ بھی بہت خوبصورت ہیں، پھر آپ آ جائیں کمرے میں خوشی خوشی، پھر ہمیں بھی زبردستی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب میں دل میں ڈر رہا تھا اور شرمندہ بھی ہو رہا تھا کیونکہ میرا چاچو اور آصف بھی یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے۔ اگر آج میری امی کی عزت لوٹی گئی تو ہم سارے خاندان میں۔ پھر میں نے اس انکل سے کہا کہ انکل میری امی کو چھوڑ دو، آپ ایسا نہ کریں۔ اس انکل نے کہا کہ تم اپنے ابو سے پوچھیں اس نے ہمیں اتنا کیوں پریشان کیا، آتے ہی اگر ہمیں پیسے دے دیتا تو ہم یہ قیمت وصول نہ کرتے۔ خیر ایک بندہ امی کو ہاتھ سے گھسیٹتے ہوئے دوسرے کمرے میں لے گیا، پھر کہا کہ ان سب پہ نظر رکھو۔ پھر 3 بندے ہمارے ساتھ رک گئے، 2 بندے امی کے کمرے میں چلے گئے۔ تقریباً 5 منٹ بعد امی کے کمرے سے عجیب سسکیوں کی آوازیں آنا شروع ہو گئی اور 15-20 منٹ کے بعد وہ 2 شخص واپس ہمارے کمرے میں آئے اور ان کو کہا کہ تم تینوں ایک ساتھ چلے جاؤ تاکہ ہم جلدی فارغ ہو جائیں۔ اور پھر وہ تینوں ایک ساتھ امی کے کمرے میں چلے گئے اور پھر ان تینوں نے مل کے ایک ساتھ امی کے وہ کام کرنا شروع کیا۔ اب تقریباً آدھے گھنٹے تک وہ امی کے ساتھ میچ کھیلتے رہے اور ہمیں بھی اس چیز کی آوازیں آتی رہی
اب ہم سب گھر والے اپنا سر نیچے لے کر ڈرے اور خوف کے مارے کھڑے رہے اور پھر واپس آئے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔